मिला टाइम्स में खुश आमदीद। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और वेनेजुला, इन दोनों के बीच में तकरीबन 2500 किलोमीटर का फासला है। दोनों का बॉर्डर आपस में नहीं मिलता। इन दोनों देश के बीच में समंदर हायल है। यूनाइटेड स्टेट्स से वेनेजुला जाने में हवाई जहाज़ के ज़रिए भी 3 से 4 घंटे का वक्त लगता है। लेकिन अचानक 3 जनवरी को अमेरिका की डेल्टा फोर्स वेनेजुला में वहां के सदर मादुरो के घर पहुंच जाती है। वेनेजुला के सदर मादुरो को गिरफ्तार करके अमेरिका ले आती है और वेनेजुला की आर्मी नहीं रोक पाती, वहां की एजेंसी को पता नहीं चल पाता। और अब अमेरिका ऐलान कर रहा है कि वेनेजुला की फॉरेन पॉलिसी क्या होगी, वेनेजुला पर हुकूमत कौन करेगा, वहाँ की सरकार का निज़ाम क्या होगा, और वेनेजुला में जो तेल पाया जाता है उस तेल पर कब्ज़ा किसका होगा, ये पूरा फैसला अमेरिका करेगा। यानी एक तरह से वेनेजुला को अमेरिका ने अपना ग़ुलाम बना लिया है। अमेरिका ने वेनेजुला पर अपना कब्ज़ा जमा लिया है और अब अमेरिका वेनेजुला के बाद डेनमार्क पर हमला करने की प्लानिंग कर रहा है। डेनमार्क का एक इलाका है जिसको ग्रीन लैंड कहा जाता है और पूरी दुनिया के लिए ग्रीन लैंड बहुत ही अहम माना जाता है। वहाँ अमेरिका का फौजी अड्डा भी मौजूद है। लेकिन अब अमेरिका ने वेनेजुला की तरह ग्रीन लैंड पर भी कब्ज़ा करने का ऐलान कर दिया है। और ग्रीन लैंड पर कब्ज़ा करने का मतलब है यूरोप और अमेरिका के बीच में एक नई जंग शुरू हो सकती है, क्योंकि डेनमार्क यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है और यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के बीच में एक नेटो माहिदा भी पाया जाता है। नेटो का मतलब है अगर एक देश पर हमला हुआ तो तमाम देशों पर हमला माना जाएगा और तमाम देश मिलकर लड़ेंगे। और इसी वजह से नेटो के जो रुकन ममालिक हैं वो उमूमन आपस में नहीं लड़ते, आपस में जंग नहीं करते, और इसमें यूरोप के ममालिक इसके मेंबर हैं और अमेरिका भी इसका मेंबर है। यह अलग बात है कि मौजूदा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बार बार नेटो इत्तेहाद की मुखालफत की है, इसके खिलाफ उन्होंने कमेंट किया और अब इस अलायंस की परवाह किए बगैर उन्होंने ग्रीन लैंड पर कब्जा करने का ऐलान कर दिया है। डेनमार्क को सीधा सीधा खबरदार कर दिया है कि तुम इस मामले से पीछे हट जाओ, ग्रीनलैंड अमेरिका का है, अमेरिका का रहेगा। तुमने बीच में आने की कोशिश की तो इसकी सज़ा तुम्हें भी भुगतनी पड़ेगी, यूरोपियन यूनियन के दूसरे देशों को भी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। और यूक्रेन और रूस के बीच में सीज़ फायर और जंगबंदी की जो कोशिशें हो रही है वो कोशिश भी कामयाब नहीं हो पाएगी और मज़ीद यूक्रेन को रूस के हमले का सामना करना पड़ेगा। अमेरिकी सदर मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से बार बार यही कहा जा रहा है। अब ग्रीन लैंड का मामला क्या है इस पर बाद में बातचीत होगी। पहले ये जानते हैं कि वेनेजुला के बारे में अमेरिका की अगली पॉलिसी क्या है और क्यों वेनेजुला पर अमेरिका ने कब्जा कर लिया। वेनेजुला दुनिया के उन 10 ममालिक में सर फहरिस्त है, नंबर 1 है जहां सबसे ज़्यादा रिजर्व ऑयल पाया जाता है। यानी जिन मुल्कों के पास एल है, जहां तेल है लेकिन तेल की वहाँ पैदावार नहीं हो पाती, यानी वो ममालिक अपने दम पर उन तेलों को नहीं निकाल पाते। तेल को निकालने के लिए दूसरे देशों की कंपनियों का सहारा लेना पड़ता है, उन देशों की टेक्नोलॉजी का सहारा लेना पड़ता है और तभी वो तेल निकल पाता है, वरना नहीं निकल पाता है। और अब तक देखा यह गया कि दुनिया के जिन देशों के पास ऑयल है, तेल है, लेकिन उन देशों के पास उस ऑयल को, तेल को निकालने की सलाहियत नहीं है, उन देशों के पास तेल होने का कोई फ़ायदा नहीं। वो देश आज भी गरीब है, आज भी कमज़ोर है। और जिन देशों के पास उन तेलों को निकालने वाली मशीनें हैं, जिनके पास कंपनियां हैं, जिनके पास टेक्नोलॉजी है, वो देश मालदार हैं, वो देश उन ममालिक में मौजूद तेलों का फ़ायदा उठा रहे हैं और अमेरिका ने सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा उठाया। दुनिया में जिन देशों के पास ऑयल पाया जाता है, तेल पाया जाता है, जहां रिज़र्व ऑयल मौजूद है, टॉप 10 देशों में अमेरिका भी मौजूद है। लेकिन अमेरिका ने अपने देश का ऑयल निकालने के साथ साथ अरब देशों में जो ऑयल मौजूद है या अरब देशों के अलावा जहां जहां तेल पाया जाता है उन सब पर अमेरिका की नज़र है और अमेरिका उन सब पर अपना ही तसर्रुफ़ जमाना चाहता है। और उन तमाम मुल्कों में जो ऑयल निकलता है, जो तेल निकलता है, वहाँ अमेरिकी कंपनियां हैं, अमेरिका की मशीनें हैं। उन देशों में जो ऑयल पाया जाता है, जो तेल पाया जाता है, उस तेल की कीमत क्या होगी, उस तेल को
उस ऑयल को कौन देश खरीदेगा, किसके साथ उसका सौदा होगा, ये पूरा फैसला अमेरिका करता है। और जो देश अमेरिका के साथ तेल निकालने का माहदा नहीं करता, अमेरिका उस पर हमला करता है, अमेरिका उसको अपने कब्ज़े में लेता है, अमेरिका उस पर चढ़ाई कर देता है। इराक़ के साथ यही हुआ। इराक़ के साबिक़ सदर सद्दाम हुसैन ने ऐलान कर दिया कि अब अपने देश का तेल वो अपनी कंपनियों के ज़रिए निकालेंगे। इराक़ के तेल का फ़ैसला इराक़ की सरकार करेगी, अमेरिका नहीं करेगा। और उनका ऐलान बर्दाश्त नहीं हो सका उस वक्त के अमेरिका के सदर को। इसी तरह लीबिया के सदर जनरल मुअम्मर क़ज़ाफ़ी ने ऐलान किया, लीबिया की तेल का फ़ैसला अब हम करेंगे, हम अपनी कंपनियों के ज़रिए यहाँ का ऑयल निकालेंगे। और कर्नल मुअम्मर क़ज़ाफ़ी ने अमेरिकी कंपनियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया। ये बर्दाश्त नहीं हो सका अमेरिका को, और अमेरिका ने इराक़ पर हमला किया, सद्दाम हुसैन को तख्ते दार पर लटका दिया। उसी तरह लीबिया पर अमेरिका ने हमला किया और वहाँ के साबिक़ सदर कर्नल मुअम्मर क़ज़ाफ़ी को शहीद कर दिया अमेरिका ने हमला करके। अब कुछ ऐसा ही मामला वेनेज़ुएला का था। वेनेज़ुएला में सबसे ज़्यादा ऑयल पाया जाता है और वेनेज़ुएला का मुआहदा अमेरिका के साथ 1990 तक तकरीबन चलता रहा। 1990 तक वेनेज़ुएला में जो हुकूमत थी उस हुकूमत का मुआहदा अमेरिका के साथ था और अमेरिका वहाँ से ऑयल निकालता था। वेनेज़ुएला का तेल कौन इस्तेमाल करेगा, उसका तेल कहाँ जाएगा, वेनेज़ुएला के पास कितना हथियार होगा, ये पूरा फैसला अमेरिका कर रहा था। 1990 के बाद वेनेज़ुएला में अमेरिका के खिलाफ एहतजाज होने लगा। वेनेज़ुएला की हुकूमत पर अवामी प्रेशर बढ़ने लगा, दबाव बढ़ने लगा कि वो अमेरिका की सिस्टम से अलग हो जाए, अमेरिका के तसल्लुत से आज़ाद हो जाए। और इसी वजह से जब 1999 में शावेज़ की हुकूमत बनी, उन्होंने वेनेज़ुएला का इक़्तिदार संभाला तो उन्होंने अमेरिका के ख़िलाफ़ एक तरह से ऐलान कर दिया कि अब वेनेज़ुएला अमेरिका के मातहत नहीं रहेगा, वेनेज़ुएला के तेल का फ़ैसला अमेरिका नहीं करेगा, वेनेज़ुएला का निज़ाम अब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के मुताबिक नहीं चलेगा। और जब वेनेज़ुएला के नए सदर ने 1999 में ये ऐलान कर दिया तो अमेरिका ने वेनेज़ुएला पर पाबंदियाँ लगानी शुरू कर दी, सेक्शन लगाना शुरू कर दिया और लगातार वेनेज़ुएला की जो करेंसी है डाउन होने लगी, वहाँ इकोनॉमी डाउनफॉल आ गया, उसको माशी बहरान का सामना करना पड़ा। शावेज़ के इंतकाल के बाद 2013 में निकोलस मादुरो वहाँ के सदर बने और मादुरो ने भी शावेज़ के निज़ाम को, उनके नज़रिया को आगे बढ़ाना शुरू किया और अमेरिका के ख़िलाफ़ अपनी पॉलिसी को मादुरो ने भी जारी रखा। मादुरो ने भी कहा कि वो अमेरिका के साथ अलायंस नहीं करेंगे, अमेरिका के सामने नहीं झुकेंगे और वेनेज़ुएला एक आज़ाद मुल्क के तौर पर रहेगा। उसके बाद अमेरिका ने वेनेज़ुएला पर मज़ीद पाबंदियाँ लगा दी, सेक्शन लगा दिया। जिस तरह अमेरिका ने ईरान पर पाबंदियाँ लगा रखी है, दुनिया के और देशों पर पाबंदियाँ लगा रखी है और वेनेज़ुएला इन पाबंदियों का सामना करता रहा। इसी के साथ साथ वेनेज़ुएला ने उन मुल्कों के साथ अपने रिश्ते को बढ़ाया, अपने ताल्लुकात को बढ़ाया जो अमेरिका के ख़िलाफ़ एक अहम ताकत के तौर पर जाने जाते हैं, जैसे रूस, चीन और ईरान। और इस वक्त जब वेनेज़ुएला पर अमेरिका ने हमला किया तो सिर्फ दुनिया के इन्हीं 3 देशों ने खुलकर आवाज़ उठाई है, अमेरिका के हमले की मजम्मत की है। इसके अलावा कोई और देश वेनेज़ुएला के सपोर्ट में बोलने के लिए नहीं आया। क्यूबा और दूसरे ममालिक का भी आप नाम इसमें शामिल कर सकते हैं जिन्होंने वेनेज़ुएला का साथ दिया है। बकिया कोई और देश अमेरिका के हमले के खिलाफ नहीं बोल सका। अब वेनेज़ुएला के सदर मादुरो ने भी अमेरिका के खिलाफ पॉलिसी अपनाई और कहा उनके मुल्क में तेल मौजूद है, वो चाहेंगे तो निकालेंगे, चाहेंगे तो नहीं निकालेंगे, लेकिन अमेरिका को इस पर अपना कब्ज़ा नहीं जमाने देंगे। और ये अमेरिका को बर्दाश्त नहीं हो सका। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बार बार धमकी दी कि तुम हमारे खिलाफ जहर उगलने की कोशिश मत करो, तुम हमसे अपने तेल को छीनने की कोशिश मत करो, तेल तुम्हारा लेकिन कब्ज़ा हमारा रहेगा। उसके बाद 3 जनवरी को अमेरिकी सदर ने बाज़ाब्ता डेल्टा फोर्स को ऑर्डर दिया ऑपरेशन को अंजाम देने का और अमेरिका की आर्मी वेनेज़ुएला के सदर के महल में पहुंच जाती है, उनको गिरफ्तार कर लेती है और वेनेज़ुएला की आर्मी नहीं रोक पाती है। उनके फाइटर प्लेन किसी काम में नहीं आ पाते हैं। बाद में वेनेज़ुएला की मौजूदा हुकूमत ने डेटा जारी किया कि जब अमेरिकी फ़ौज वेनेज़ुएला के सदर को गिरफ्तार करने के लिए आई तो अमेरिका के हमले में वेनेज़ुएला की 50 आर्मी मारी गई है, जिसमें 28 क्यूबा की आर्मी भी शामिल है। इसके अलावा एक और डेटा वेनेज़ुएला की हुकूमत ने जारी किया कि 100 अफराद की भी हलाकत हुई। अमेरिकी हमले में इससे ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। अब अंदाज़ा लगाइए कि
امریکہ نے وینزویلا کے صدر تک کو گرفتار کر لیا۔ گرفتاری کے فوراً بعد امریکہ نے کہا کہ وینزویلا کے صدر مادورو پر امریکہ میں مقدمہ چلے گا۔ ڈرگس دہشت گردی کا یعنی ڈرگس کو بڑھاوا دیا وینزویلا نے امریکہ میں، اس کاروبار کو یہاں اس نے مضبوط کیا اور ڈرگس ٹیرر کا الزام لگایا گیا، یہ مقدمہ چلے گا۔ اگلے دن امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ وینزویلا میں جو آئل پایا جاتا ہے، جو تیل پایا جاتا ہے، اس کو اب امریکہ وہاں سے نکالے گا، امریکی کمپنیاں وہاں پر جائے گی اور وینزویلا میں جو تیل پایا جاتا ہے اس تیل کو جب بیچا جائے گا، اس سے جو پیسہ آئے گا ان پیسوں کا استعمال امریکہ اور وینزویلا دونوں کے مفاد کے لیے، دونوں کے بہتر مستقبل کے لیے کیا جائے گا۔ اب جو سب سے اہم بات وہ یہ کہ وینزویلا پر اتنا بڑا حملہ ہونے کے باوجود وینزویلا کی عوام سڑکوں پر اتر کر امریکہ کے خلاف پروٹیسٹ نہیں کر رہی ہے، بلکہ وینزویلا سے زیادہ کیوبا میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے امریکی دراندازی کے خلاف، امریکی تسلط کے خلاف۔ دوسری طرف وینزویلا کا جو نیا صدر بنا ہے ڈیلسی، اس نے ابھی تک امریکہ کے خلاف کوئی سخت بیان نہیں دیا۔ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتا ہے، اور مان لیجئے کہ جس طرح افغانستان پر امریکہ نے حکومت کی، جس طرح عراق پر امریکہ نے حکومت کی، دنیا کے کئی اور دیشوں کو امریکہ نے اپنے ماتحت رکھا، اب اسی طرح وینزویلا کو بھی امریکہ نے اپنے ماتحت کر لیا ہے۔ امریکہ کا ایک اور مسئلہ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ دنیا میں کوئی بھی ملک طاقت حاصل نہ کر سکے، کسی کے پاس مضبوط دفاعی سسٹم نہ ہو، نہ کسی کے پاس دولت ہو، پیسہ ہو۔ خاص طور پر امریکہ کے آس پاس کے جو ممالک ہیں یا جو بر اعظم امریکہ میں پڑتے ہیں، امریکہ ایسے دیشوں کی ترقی بالکل بھی نہیں چاہتا۔ اب امریکہ دو پارٹ میں تقسیم ہے، ایک امریکہ کہلاتا ہے ساؤتھ امریکہ اور دوسرا امریکہ کہلاتا ہے نارتھ امریکہ۔ نارتھ امریکہ مالدار ہے، حالانکہ ان کے پاس قدرتی وسائل زیادہ نہیں ہیں۔ دوسری طرف جو ساؤتھ امریکہ ہے، جس کو لیٹن امریکہ کہا جاتا ہے، ان کے پاس قدرتی وسائل ہے، ان کے پاس آئل ہے، ان کے پاس دوسری معدنیات پائی جاتی ہے، اس کے باوجود وہاں غربت ہے، وہاں وہ ڈیولپمنٹ اور ترقی نہیں ہے جو نارتھ امریکہ میں پائی جاتی ہے۔ نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ میں پاناما کینال کا فاصلہ ہے۔ نارتھ امریکہ کا سب سے بڑا ملک یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ہے، اس کے بعد کینیڈا ہے اور میکسیکو آتا ہے، اور ساؤتھ امریکہ میں کہہ لیجئے لیٹن امریکہ میں برازیل سب سے بڑا ملک ہے، ادھر ہی یہ وینزویلا ہے، کیوبا ہے اور کچھ دوسرے ممالک ہیں۔ اوپر میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اور کینیڈا، اور نیچے میں جو ساؤتھ امریکہ کہلاتا ہے برازیل، وینزویلا، کیوبا جیسے ممالک ہیں۔ اب امریکہ نہیں چاہتا کہ اس کے ارد گرد کوئی بھی دیش طاقتور ہو جائے، وہاں ڈیولپمنٹ آئے، وہاں ترقی آئے، اور اگر ان ملکوں میں ریسورسز ہے، قدرتی ذخائر ہے، تو امریکہ اس پر اپنا تسلط رکھنا چاہتا ہے، کسی اور ملک کو وہاں قدم جمانے نہیں دینا چاہتا۔ وینزویلا کے بارے میں جو رپورٹ سامنے آئی وہ یہ کہ دنیا میں جن دیشوں کے پاس ریزرو آئل ہے اس میں پہلے نمبر پر وینزویلا ہے، اور وہاں تقریباً 330 ارب بیرل آئل ریزرو پایا جاتا ہے، تیل وہاں موجود ہے۔ دوسرے نمبر پر سعودی عربیہ ہے جہاں 267 ارب بیرل آئل ریزرو ہے، اس کے بعد تیسرے نمبر پر ایران ہے، پھر عراق ہے، اس کے بعد پھر کینیڈا ہے اور دوسرے ممالک کا نمبر آتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ دنیا میں جن دیشوں کے پاس آئل ریزرو موجود ہے سب سے زیادہ، اس میں عرب ممالک نمبر 1 ہے، اس کے بعد ہی دنیا کے کسی اور خطے کا اس میں نام آتا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وینزویلا نمبر 1 ہے، اس لیے اس تیل پر امریکہ اپنا قبضہ سمجھتا ہے، اور اسی کو کہا جاتا ہے دادا گیری، اسی کو کہا جاتا ہے جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ وینزویلا پر امریکہ نے حملہ کر دیا، وہاں کے صدر کو گرفتار کر لیا، اور یونائٹڈ نیشن نے ابھی تک کوئی سخت بیان جاری نہیں کیا۔ اقوام متحدہ کا قیام اسی لیے عمل میں آیا تھا کہ اگر کوئی ملک طاقت کا استعمال کرتا ہے، کوئی ملک دوسرے کو غلام بنانا چاہتا ہے، کوئی ملک اپنی لیمٹ کو کروس کرتا ہے، تو یونائٹڈ نیشن سامنے آئے گا، وہ تنازع کو ختم کرے گا، وہ اس کی مذمت کرے گا، یونائٹڈ نیشن اپنا کردار ادا کرے گا۔ لیکن یونائٹڈ نیشن بے بس ہے، کیونکہ یونائٹڈ نیشن کو امریکہ جیسے دیشوں نے بنایا تھا قانون کے دائرے میں دنیا کو غلام بنانے کے لیے، اور اب امریکہ یہ صاف کر رہا ہے۔ اور وینزویلا پر حملہ کرنے کے بعد امریکہ نے ڈنمارک کے گرین لینڈ پر قبضہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ گرین لینڈ کو آپ نقشے پر دیکھ سکتے ہیں۔ گرین لینڈ پر امریکہ نے اپنا فوجی اڈہ بھی بنایا تھا جب روس کے ساتھ اس کی جنگ چل رہی تھی، تاکہ روس پر نظر رکھنے کے لیے یا روس کے میزائلوں کو روکنے کے لیے۔ گرین لینڈ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے،
اور وہاں امریکہ کی 10,000 آرمی موجود تھی سال 2000 میں، لیکن دھیرے دھیرے امریکہ کی آرمی وہاں کم ہو چکی ہے اور اب تقریباً صرف 200 امریکی آرمی وہاں پائی جاتی ہے۔ امریکہ نے اب اعلان کر دیا ہے کہ گرین لینڈ مکمل طور پر امریکہ کا پارٹ ہوگا اور امریکہ اس کو خریدے گا۔ امریکہ اپنی مرضی کے مطابق جتنا چاہے اس کا پیسہ ڈنمارک کو دے دے گا، یا چاہے تو امریکہ بغیر پیسہ دیے بھی گرین لینڈ کو اپنا پارٹ بنائے گا، لیکن امریکہ ہر حال میں گرین لینڈ کو امریکہ کا پارٹ بنانا چاہتا ہے تاکہ وہ اس کا فوجی سینٹر بن سکے۔ اب گرین لینڈ کی ویلو صرف یہ نہیں رہ گئی ہے کہ روس پر نظر رکھنے کے لیے یا روس کو کمزور کرنے کے لیے وہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، امپورٹنٹ لوکیشن ہے، بلکہ گرین لینڈ کی ایک اور ویلو یہ ہے کہ تازہ ترین رپورٹ آئی ہے جہاں گرین لینڈ کے اندر بہت سارے قدرتی ذخائر موجود ہیں اور تقریباً 30 سے زیادہ طرح کے قدرتی ذخائر گرین لینڈ کے اندر موجود ہے۔ اور تاریخ یہ ہے کہ جب بھی دنیا کے کسی خطے کے بارے میں یہ پتہ چلتا ہے وہاں قدرتی ذخائر موجود ہے، وہاں قدرت کا خزانہ موجود ہے، خواہ آئل ہو، گیس ہو، کوئی اور چیز ہو، تو امریکہ فوراً وہاں پہنچنے کی کوشش کرتا ہے یا اس علاقے کو جنگ میں امریکہ جھونک دیتا ہے اور پھر اس علاقے پر اپنا کنٹرول حاصل کرتا ہے۔ اور یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہو رہا ہے۔ جب خلافت عثمانیہ کے زمانے میں امریکہ کو، برٹش امپائر کو یہ پتہ چلا کہ عرب کے خطے میں تیل موجود ہے، گیس موجود ہے، تو فوراً امریکہ اور برٹش امپائر نے مل کر خلافت عثمانیہ کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ پہلی جنگ مسلط کی گئی، دوسری جنگ مسلط کی گئی تاکہ خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو جائے، ان علاقوں پر امریکہ برٹش آرمی کا کنٹرول ہو جائے۔ اور اس کے بعد امریکہ نے، برٹش آرمی نے ان علاقوں کو قبضے میں لیا، پھر اپنی مرضی کی یہاں ان لوگوں نے حکومت قائم کی اور عرب دیشوں میں جو پیٹرول نکلتا ہے، جو آئل نکلتا ہے، اس کا کنٹرول امریکہ کے ہاتھ میں ہے کہ کون وہاں کا تیل خریدے گا، اس کی قیمت کیا ہوگی، کون کتنا پیسہ ادا کرے گا۔ اب گرین لینڈ کے بارے میں امریکہ کو پتہ چلتا ہے وہاں قدرتی ذخائر موجود ہے، تو اس کو اپنے قبضہ میں لینے کا امریکی صدر مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کر دیا ہے اور ڈنمارک کی حکومت نے اس کی مخالفت کی ہے، لیکن امریکہ کا کہنا ہے پورا یورپین یونین ایک ہو جائے ہمیں فرق نہیں پڑتا، گرین لینڈ اب امریکہ کا حصہ بن کر رہے گا۔ گرین لینڈ ڈنمارک کا ایک خود مختار علاقہ ہے اور پوری دنیا کا سب سے بڑا جزیرہ مانا جاتا ہے، اور گرین لینڈ پر اگر امریکہ حملہ کرتا ہے، اس کو قبضہ میں لیتا ہے، تو یقینی طور پر یورپین یونین کے ممالک امریکہ کے خلاف ایک ہو جائیں گے۔ دوسرے لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ عرب اور امریکہ کے بیچ میں جو جنگ چل رہی تھی، یا کہہ لیجئے کہ امریکہ نے پہلی فرصت میں عرب ممالک کو، مسلم ممالک کو کمزور کیا، اپنے قبضے میں لیا، اور یہ پورا چیپٹر کلوز کرنے کے بعد اب امریکہ یورپ کے ممالک کو بھی اپنے قبضے میں لینا چاہتا ہے، اس پر بھی اپنا کنٹرول چاہتا ہے، اور گرین لینڈ سے امریکہ شروعات کرنے جا رہا ہے۔ وینزویلا کے صدر کو تو ایک دن میں ہی امریکہ نے گرفتار کر لیا، یعنی جس مشن کو، یا کہہ لیجیے جس ایجنڈا کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے امریکی آرمی کو عراق میں سالوں جنگ کرنی پڑی، وینزویلا میں صرف 1 گھنٹے میں اس آپریشن کو امریکہ نے انجام دے دیا، اور وینزویلا کی آرمی، وہاں کے عوام کچھ بھی نہیں کر سکی۔ اب گرین لینڈ ٹارگٹ پر ہے، ادھر ایران بھی امریکہ کے نشانے پر ہے۔ اب یہ اگلے وقتوں میں پتہ چلے گا کہ امریکہ کا اگلا ہدف گرین لینڈ ہے یا ایران ہے۔ ایران میں بھی لگاتار پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور احتجاج کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے۔ امریکہ کی طرف سے لگاتار ایران کو دھمکیاں بھی دی جا رہی ہے، ادھر گرین لینڈ کو بھی دھمکیاں مل رہی ہے۔ جو سب سے حیران کرنے والی بات وہ یہ کہ وینزویلا پر حملہ ہوتا ہے اور اس کے خلاف صرف 3-4 ملکوں نے ہی کھل کر زبان کھولا ہے، کھل کر امریکہ کی مذمت کی ہے، کوئی اور ملک سامنے نہیں آ سکا۔ یعنی صرف چین نے امریکہ کے حملے کی مذمت کی، روس نے مذمت کی، ایران نے مذمت کی، کیوبا نے مذمت کی، اس کے علاوہ کوئی اور دیش سامنے نہیں آ سکا۔ کچھ دیشوں نے ثالثی کا فریضہ نبھانے کی پیشکش کی۔ اب جو اہم بات وہ یہ ہے کہ امریکہ کے سامنے پوری دنیا جھک چکی ہے۔ امریکہ جس پر چاہے حملہ کرے اور دنیا تماشا دیکھتی رہے گی، کوئی نہیں بولے گا۔ جب وینزویلا پر حملہ ہوا تو بہت سارے اخبارات نے، بہت سارے تجزیہ نگاروں نے یہاں تک کہا، یہ لکھا، یہ بتایا کہ اب دنیا میں تیسری عالمی جنگ شروع ہونے والی ہے، کیونکہ وینزویلا پر حملے کا مطلب ہے کہ روس پر حملہ، چین پر حملہ، ایران پر حملہ، اور امریکہ کے بعد دنیا کے جو بڑے سپر پاور ممالک ہیں جن کے پاس طاقت ہے،
ان میں روس ہے، چین ہے اور ایران ہے، اور ان تینوں دیشوں کی جو آرمی کی طاقت ہے، ان کی جو ٹیکنالوجی ہے، اس کو پوری دنیا مان چکی ہے۔ ایران دنیا میں تیسرا دیش ہے جس کے پاس سب سے زیادہ ریزرو آئل ہے۔ روس کے پاس بھی بہت زیادہ ریزرو آئل پایا جاتا ہے، چین کے پاس بھی ریزرو آئل ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ چین ٹاپ 10 ممالک میں شامل نہیں ہے، لیکن چین ان دنوں لگاتار آگے بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، نئے نئے ہتھیار بنا رہا ہے۔ اب ایسے میں بڑے بڑے تجزیہ نگاروں کا، فورن ایشوز کے ایکسپرٹ کا ماننا یہ تھا، ان کا تجزیہ یہ تھا کہ روس، چین، ایران ایک ہو جائیں گے، یہ سب مل کر وینزویلا کا ساتھ دیں گے، امریکہ کے خلاف جنگ لڑیں گے۔ لیکن کسی دیش نے بھی وینزویلا کا کھل کر ساتھ نہیں دیا، کسی نے آرمی سپورٹ نہیں دیا، کسی نے مدد نہیں کی۔ بس ان دیشوں نے زبانی طور پر مذمت کی اور بقیہ دیشوں نے تو کچھ بولا ہی نہیں، انہوں نے خاموش رہنے کو ہی ترجیح دیا، کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ امریکہ کا معاملہ ہے، اگر امریکہ کے حملے کی ہم نے مذمت کی تو اگلا نمبر ہمارا بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے دنیا بھر نے خاموشی اختیار کی۔ بہرحال اس ظلم کے خلاف کم از کم 3 ملکوں نے بولنے کی تو ہمت کی، بقیہ ممالک نہیں بول سکے۔ اب یہ جو باتیں ہیں کہ تیسری عالمی جنگ ہوگی، یہ سب ممالک متحد ہو رہے ہیں، فی الحال اس کے چانسز نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔